बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मुहतरम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में आपको सूरह कहफ की फजीलत और सूरह कहफ के 4 मशहूर वाक़यात देखने और सुनने को मिलेंगे। प्यारे नाज़रीन, सूरतुल कहफ कुरान करीम की एक अजीम सूरत है जिसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा के रोज पढ़ने की तरगीब दिलाई है। चुनाचे इब्ने उमर रदियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तर्जुमा सुमात फरमाएं। हजरत इब्ने उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने जुमा के दिन सूरतुल कहफ पढ़ी उसके कदमों के नीचे से लेकर आसमान तक नूर पैदा होता है जो क़यामत के दिन इसके लिए यानी पढ़ने वाले के लिए रोशन होगा, और इन दोनों जुमों के दरमियान वाले गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। एक दूसरी हदीस मुबारका है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि यह सूरत फितनों से हिफाजत करने वाली है। चुनाचे सही मुस्लिम शरीफ की रवायत है, हजरत अबू दरदा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सूरह कहफ की पहली 10 आयात हिफ्ज कर ली यानी याद कर ली, उसे दज्जाल के फितने से महफूज कर लिया गया। सही मुस्लिम शरीफ में ही दज्जाल के मुताल्लिक एक दूसरी रवायत में है कि तुम में से जो इसे यानी दज्जाल को पाए तो उसके सामने सूरह कहफ की इब्तिदाई आयात पढ़े, वो दज्जाल से महफूज रहेगा। प्यारे नाजरीन, ये तो सूरह कहफ की फजीलत पर आपने अहादीस मुबारका सुनी। अब आपको सूरह कहफ के 4 मशहूर मजमून बताते हैं जिन्हें सुनकर आपका ईमान ताजा होगा। आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों को बता दें, आप देख रहे हैं इस्लामिक चैनल ईगल की आवाज, और साथ ही शुक्रिया आप सबका जो रोजाना की बुनियाद पर ईगल की आवाज पर वीडियोस देखते हैं और पसंद करते हैं। बिला तखीर बयान किया जाता है। याद रहे, सूरह कहफ 4 किस्सों पर मुश्तमिल है जो बड़े ही काबिल इबरत और काबिल नसीहत हैं। नंबर 1, गार वालों का किस्सा। नंबर 2, बाग वाले का किस्सा। नंबर 3, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हिजर अलैहिस्सलाम का किस्सा। नंबर 4, हजरत जुल्करनैन का किस्सा। नाज़रीन मोहतरम, इनमें से हर एक किस्से में इन फितनों से हिफाजत और बचाव का तरीका मौजूद है जिन फितनों में बहुत सारे लोग मुब्तला नजर आते हैं। याद रहे, इस सूरत में सबसे पहले दीन और ईमान में पेश आने वाले फितने का जिक्र है जो असहाबे कहफ के साथ पेश आया था, इसीलिए इसका नाम भी सूरह कहफ है। वो इस तरह के एक जालिम और जाबर बादशाह था जो अपनी कौम को गैरुल्लाह की इबादत की दावत देता था। चुनाचे कुछ नौजवान जो अल्लाह पर ईमान रखने वाले और अकीदा तौहीद पर कायम थे इस बादशाह की दावत के खिलाफ खड़े हुए और इन्होंने तौहीद व हक की आवाज बुलंद की। इस सिलसिले में उन्होंने अल्लाह से दुआ की और अपने दीन और ईमान की हिफाजत के लिए अल्लाह की पनाह तलब की, जैसा कि फरमाने बारी ताला है। तर्जुमा सुमात फरमाएं, जब वो चंद नौजवान गार में पनाह गजी हुए और उन्होंने कहा, ऐ परवरदिगार, हमको अपनी रहमत खास से नवाज दे और हमारा मामला दुरुस्त फरमा दे। सूरतुल कहफ आयत नंबर 10। चुनाचे अल्लाह ताला ने उनको पनाह दी और वो गार में 309 साल तक सोए रहे। एक तवील अरसे के बाद जब अल्लाह ने उन्हें नींद से बेदार किया तो माहौल बदल चुका था, लोग बदल चुके थे। जिस बस्ती के लोग शिर्क व बुत परस्ती में डूबे हुए थे वो अब अकीदा तौहीद के पुरस्तार बन गए थे। इस वाक़े से यह नसीहत मिलती है कि इंसान अपने दीन और ईमान के बारे में फितने और आजमाइश में डाला जा सकता है, मगर इससे बचने का तरीका यही है कि इंसान हर हाल में अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रहे, क्योंकि अल्लाह ताला का वादा है, जो शख्स अल्लाह ताला के दीन को मजबूत थाम ले तो बिलाशुबा उसे राह रास्त दिखा दी जाती है। सूरह आल इमरान आयत नंबर 101। नाजरीन, इस सिलसिले में एक और तरीका और वसीला जो बहुत ही मुआवन और मददगार साबित होता है वो ये है कि इंसान नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करे ताकि गफलत और नसियान की सूरत में वो इसको तंबीह करें, या दहानी की सूरत में वो इसकी मदद करें और रास्ता भटकने की सूरत में इसे राह रास्त पर लाते रहें। नंबर 2,
سورہ کہف کا دوسرا قصہ مال کے فتنے کے بارے میں ہے۔ باغ والے کا قصہ جسے اللہ نے بہت سارے نعمتوں سے نوازا تھا، اس کے پاس رزق کی فراوانی تھی۔ ان سارے انعام و کرامات پر اللہ کا شکر ادا کرنے کی بجائے اس نے نہ شکری اور نہ قدری کا راستہ اختیار کرتے ہوئے یوم آخرت کا انکار کر دیا اور اپنے مال و دولت پر ناز و غرور کرتے ہوئے کہا۔ پھر وہ اپنے باغ میں داخل ہوا اور اپنے نفس کے حق میں ظالم بن کر کہنے لگا، میں نہیں سمجھتا کہ یہ دولت کبھی فنا ہو جائے گی اور مجھے توقع نہیں کہ قیامت کی گھڑی کبھی آئے گی۔ تاہم اگر کبھی مجھے اپنے رب کے حضور پلٹایا بھی گیا تو ضرور اس سے بھی زیادہ شاندار جگہ پاؤں گا۔ سورۃ الکہف آیت نمبر 35 اور 36 کا ترجمہ ہے۔ ناظرین، اس ناسمجھ نے یہ گمان کر رکھا تھا کہ اللہ کے نزدیک اس کا بڑا مقام و مرتبہ ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اسے رزق کی کشادگی اور مال و دولت کی فراوانی سے نوازا ہے۔ حالانکہ اس کا یہ وہم و گمان غلط تھا، بلکہ یہ سب اسے فتنے اور آزمائش کے لیے ملا ہوا تھا۔ سنیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ہم اچھے اور برے حالات میں ڈال کر تم سب کی آزمائش کر رہے ہیں، آخرکار تمہیں ہماری ہی طرف پلٹنا ہے۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 35۔ اس باغ والے کو اللہ کا ایک نیک بندہ ملا جو اسے نصیحت کرتا اور اللہ سے ڈراتا تھا، اسے بھلائی کا حکم دیتا اور برائی سے روکتا تھا۔ اس بندے نے اسے اللہ کی نعمتوں کو یاد دلا کر اللہ کا شکر ادا کرنے کی نصیحت کی اور کہا، اور جب تو اپنی جنت میں داخل ہو رہا تھا تو اس وقت تیری زبان سے یہ کیوں نہ نکلا کہ ماشاءاللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ سورۃ الکہف آیت نمبر 39 کا ترجمہ ہے۔ مگر وہ شخص دولت کے نشے میں اور طاقت و غرور میں اندھا ہو گیا تھا۔ اس نے نصیحت کرنے والے بندے کو یہ جواب دیا، میں تجھ سے زیادہ مالدار ہوں اور تجھ سے زیادہ طاقتور فوج رکھتا ہوں۔ چنانچہ مال و دولت پر اسے فخر و مباحات کی پاداش اور لوگوں کے سامنے غرور و تکبر کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اس کے باغات کو تباہ و برباد کر دیا اور اسے لوگوں کے لیے سامان عبرت بنا دیا۔ استغفر اللہ۔ تیسرے قصے میں علم کے فتنے کا ذکر ہے، یعنی انسان کو علم کی دولت ملے اور وہ اس علم کے فتنے میں مبتلا ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی موسیٰ علیہ السلام کو اس فتنے سے محفوظ رکھنا چاہا۔ جب بنی اسرائیل نے ان سے پوچھا سب سے بڑا عالم کون ہے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب میں کہا میں ہوں۔ ان کا یہ جواب برحق تھا، اس اعتبار سے وہ اولو العزم رسولوں میں سے تھے، اللہ سے انہیں کلام کا شرف حاصل تھا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں نور و ہدایت کی کتاب تورات شریف عطا فرمائی تھی۔ اللہ کی طرف سے 9 واضح نشانیاں یعنی معجزات ملے تھے۔ نیز وہ اپنے وقت کے سب سے بڑے ظالم و جابر بادشاہ فرعون سے برسر پیکار تھے، جس نے دعویٰ کیا تھا انا ربکم الاعلی۔ لیکن ان سب کے باوجود سنیے، اللہ تعالیٰ نے انہیں بتایا ہمارا ایک بندہ خضر بھی ہے جو 2 دریاؤں کے سنگم پر رہتا ہے، اس کے پاس جو علم ہے اے موسیٰ وہ تمہارے پاس نہیں ہے۔ چونکہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے تواضع اور خاکساری، تقوی و پرہیزگاری اور حسن اخلاق کی دولت سے مالا مال کیا تھا، اس لیے انہوں نے یہ نہیں کہا مجھے اس بندے خضر کی ضرورت نہیں، بلکہ دریافت کیا اے میرے رب اس بندے سے ملاقات کا راستہ کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں حکم دیا کہ ایک ٹوکری میں مچھلی لے کر سفر کرو، جہاں مچھلی زندہ ہو کر تم سے غائب ہو جائے تو سمجھ لو اس بندے سے ملنے کی جگہ وہی ہے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام اس بندے سے ملاقات کے لیے نکل پڑے اور اپنے نوجوان ساتھی سے کہا۔ سورۃ الکہف آیت نمبر 60 کا ترجمہ ہے، اور جب کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے نوجوان سے کہا کہ میں تو چلتا ہی رہوں گا یہاں تک کہ 2 دریاؤں کے سنگم پر پہنچوں، خواہ مجھے سال ہا سال چلنا پڑے۔ ناظرین، لہذا علم کے فتنے سے محفوظ رہنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان اللہ کے لیے تواضع و خاکساری اختیار کرے اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کو یاد رکھے، اور تمہیں بہت ہی کم علم دیا گیا ہے، لہذا انسان ہمیشہ علم حاصل کرنے کی جستجو میں رہے۔ اور اب چوتھے قصے میں بادشاہ و سلطنت اور جاہ و منصب کے فتنے کا ذکر ہے۔ ناظرین محترم، دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کریم پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چوتھے قصے کا ذکر انشاءاللہ
کل کی ویڈیو میں آئے گا، کیونکہ ویڈیو لمبی ہو رہی تھی۔ کمنٹس باکس میں آمین ضرور لکھ دینا، اور ہماری اسلامی تعلیمات پر مبنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ ہمیشہ کی طرح آخر میں دعا ہے، آپ جہاں رہیں خوش رہیں، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔